अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल और करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। और आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं कुछ बातें ईमान फातिमा नामी औरत पे करना चाहती हूँ। कल उसका कमेंट आया हुआ था सोनिया के जो अम्मी अबू उनके चैनल पे। उसमें कहा था कि गज़ल चमचागिरी करना छोड़ो। तो मैंने किसकी चमचागिरी की मुझे बताओ। तुम हो कौन चीज़ और तुम्हारा क्या ताल्लुक है हमसे? तुम हर रोज बकवास करती हो और तुम्हारी इसी तरह माँ बाप ने तरबियत की है। जब बात मैं करती हूँ ना तब इसको बहुत ही ज़्यादा मिर्ची लगती है। हम लोग किसी पे कोई भी ऐसी बात नहीं करते। मेरी वीडियो देखो, मैं जो बात होती है ना मैं सच्चाई पे मबनी करती हूँ। मैंने ऐसी कोई बात नहीं की। मैंने सबको बताया, अपने सब्सक्राइबर को और उन लोगों को भी, कि मैं जो भी बात करूँगी अगर वो बात सच्ची है, उस बात की इंफॉर्मेशन मुझे मिलती है, मैं देखूँगी कि वो बंदा कितना सच्चा है, तब मैं बात अपनी वीडियो में करूँगी। मैंने ऐसी कभी कोई बात नहीं की और मैंने सोची भी नहीं है कि मैं अपने व्यूज़ की खातिर किसी और बंदे पे इस तरह की तोहमत लगाऊँ या इस तरह का कोई भी बात मैं करके अपने में चैनल को बढ़ाऊँ। ऐसे कुछ बात नहीं है। ये तो आनी जानी चीज़ है। आज चैनल है कल नहीं है। तो इस जैसी बेमाया सी चीज़ पे इंसान झूठ क्यों बोले। कल मैंने रिपोर्ट लगाई है। कुछ मेरे सब्सक्राइबर ने भी कहा है, बहुत अच्छे भाई, इन्होंने कहा कि सिस्टर दफ़ा करो, आप लोग जो उनकी वीडियोस में देखा करो, आप लोग वो बातें किया करो। मैंने इस वजह से लगाई कि वसीम ने ये बात बोली थी कि रिएक्शन वाले तुक्के लगाते हैं। तो आज तक रिएक्शन वालों ने कोई तुक्का अपने तौर पे नहीं लगाया। आप लोगों की बताई हुई बातों पे ही हम लोगों ने अपना रिएक्शन दिया, अपना रिव्यू दिया। तुक्का लगाने का फ़ायदा क्या है? आप लोगों की असलियत तो लोगों के सामने है। कुछ लोगों ने कबूतर की तरह आंखें बंद की हुई हैं, उस पर हम कुछ नहीं कह सकते। ईमान फातिमा को मैं यही पैगाम देना चाहूँगी कि मेरा इंस्टा है, आप जो भी हो, पहले भी मैंने कहा था, मैं अब भी कहती हूँ, अगर इतनी सच्ची हो तो मेरे इंस्टा पे आओ, मुझे डीएम करो, वहाँ पे आके मुझसे बात करो। अगर तुम वाकई ही के अच्छी औरत हो, तुम्हारी तरबियत तुम्हारे माँ बाप ने बहुत अच्छी की है, तो मुझसे बात करोगी। नेक्स्ट अपने माँ बाप के लिए कोई ऐसी बात नहीं निकलवाओगी। औलाद होती है सदका जारिया। अगर तुम्हारे माँ बाप इस दुनिया में हैं, अल्लाह पाक उनकी ज़िंदगी सियत दे। अगर नहीं है तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि माँ बाप के लिए अजाब का ज़रिया ना बनो। तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। हम लोग इन पे बात करते हैं, उनके पास भी चैनल हैं, वो हमारा जवाब हमें दे सकते हैं, हमारे सवालों का जवाब, या हम उन पे बात करते हैं, वो भी हमें बात कर सकते हैं। तुम उनकी कुछ लगती नहीं हो। सोनिया की माँ मौजूद है, वो हमें जवाब दे सकती है। तुम्हारा सोनिया से ऐसा कोई रिश्ता ताल्लुक नहीं है। तो अपनी लिमिट में रह के बात करो। कुछ लोगों को बकवास करने की आदत होती है। कुछ लोग पैदा ही इस खातिर हुए हैं कि वो लोग इस तरह की बकवास करके अपने ऊपर बातें करते हैं। जब तक कोई उन पर बात ना करे, उनको मुंह तोड़ जवाब ना दे, तब उनकी रोटी जो है ना खाने वो हजम नहीं होता है। तो इस तरह की ये औरत है, इस तरह की इसकी ज़हनीत है, इस तरह की इसकी असलियत है। जो असली और ख़ानदानी बंदा होता है ना, वो इस तरह की बातें नहीं करता है। जो नीच ख़ानदान के होते हैं ना, वही ऐसी बातें करते हैं। कभी कभी मैं इस तरह के अल्फाज बोलती हूँ, जब लोग मजबूर करते हैं ना, तब बोलना पड़ता है। तो अब आते हैं असल टॉपिक की तरफ, क्योंकि उसकी हर वीडियोज़ में ईमान फातिमा नामी औरत की इसी तरह से हम लोग छित्रोल करते हैं, लेकिन उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वो शुरू से ही इस तरह की आदी है, इस तरह की करवाने की आदी है। इस वजह से उसको बहुत ही ज़्यादा मिर्ची लगती है। तो लगे आज मैंने एक लिमिट में रह के जवाब दिया है। नेक्स्ट अगर उसने कोई बकवास की तो फिर लिमिट हम क्रॉस करेंगे तो हमारे सब्सक्राइबर भी हमें कुछ नहीं कहेंगे और नहीं हमारे और कोई देखने वाले कहेंगे, क्योंकि इंसान एक हद तक होता है, सब्र करता है। लेकिन जब पानी सर के ऊपर से गुजर जाता है तो हर इंसान को अपनी जान बचाने के लिए हाथ पांव मारने पड़ते हैं। हर इंसान की सेल्फ रिस्पेक्ट होती है। उम्मीद है कि उसको समझ आएगी अगर वो अपने माँ बाप की हलाली औलाद हुई तो अब वीडियो के टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो बात आज करेंगे वसीम भाई पे, क्योंकि उसकी वीडियो मैंने देखी है और उसकी वीडियो में कुछ ऐसी बातें थी
وہ اپنے لگا ہوا تھا گاؤں کے لوگوں پہ، وہ اس کو جواب دیں یا نہ دیں وہ ان لوگوں کا معاملہ، میں اس معاملے میں نہیں پڑھنا چاہتی، لیکن اس نے کچھ ایسی باتیں اپنی ویڈیو میں کی ہیں تو ان کا جواب دینا بنتا تھا۔ کیونکہ دیکھیں کل میں نے سونیا کے لیے بنائی، کچھ لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ کبھی ادھر لڑک جاتے ہو کبھی ادھر لڑک جاتے ہو، تو اللہ کے بندے پیارے بہن بھائیو، جو کچھ ان کی ویڈیوز میں ہوتا ہے ہم لوگ اسی پہ اپنا ریویوز دیتے ہیں، کوئی بات اپنے پلے سے نہیں کرتے ہیں۔ اب دیکھیں کہ سونیا نے اگر اس بات کو بنیاد بنا کر اپنے ہسبینڈ کو چھوڑا تو سونیا گنہگار ہے، دونوں جہانوں میں سونیا گنہگار ہے، لیکن اگر وسیم نے اس کو وہ مقام نہیں دیا جو ایک بیوی کو دیا جاتا ہے تو وسیم دونوں جہانوں میں گنہگار ہے۔ وسیم کس طرح کہہ سکتا ہے کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں؟ اگر اللہ سے ڈرتے ہوتے تو یہ غلط کاموں میں ملوث نہ ہوتے، آپ بار بار اس جگہ نہ جاتے، جو کام تم کرتے تھے حرام کے کام، اللہ پاک نے ان حرام کے کاموں سے منع فرمایا ہے، تم کس طرح پھر اپنی زبان سے اللہ پاک کا نام لیتے ہو؟ اللہ پاک کا نام لیتے ہوئے تمہیں ڈر نہیں لگتا ہے کہ میں کس طرح اللہ پاک کا نام لے رہا ہوں؟ کیونکہ اللہ پاک کے جو بتائے ہوئے رستے ہیں میں نے نعوذ باللہ ان کو جھٹلایا ہے، اور میں نے ان راستوں کا انتخاب کیا نا جو شیطان کے بتائے ہوئے رستے تھے، تو پھر اللہ پاک کا نام لے کر اپنی پوزیشن صحیح کر کے اپنے آپ کو آپ کرتے ہو کہ بہت ہی اچھا ثابت کر کے دنیا کے سامنے آپ کی وائس ریکارڈنگ موجود ہے، اس کے علاوہ ہم لوگ اور کیا کہہ سکتے ہیں؟ لیکن جو وسیم نے باتیں کی کہ بگوڑی عورتوں نے یہ کچھ کیا ہے، اور جن کے پاس موبائل ہے جن کے پاس چینل ہیں وہ اپنے شوہر کو جوتے کی نوک پہ رکھتی ہیں، تو یہ جلے دل کے بھولے پھوڑ رہا ہے سونیا کے لیے، کیونکہ ساجدہ کو بھی کافی ٹائم ہو چکا ہے اپنے خلا لیے ہوئے۔ ٹھیک ہے، یہ میں بات مانتی ہوں کہ ان سب عورتوں نے خلا لیا ہے، کسی کے ہسبینڈ نے ان کو طلاق نہیں دی ہے، جس طرح صابرہ ابھی بھی جاوید ندیم بھائی کے نکاح میں موجود ہوتے ہوئے اس نے منہ کالا کیا۔ اس کے علاوہ میں یہ بات کہنا چاہوں گی کہ سونیا تب آپ کو اچھی لگتی تھی، تب آپ نے سونیا کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، اس کی خوشامد کی، اس کو چائے بنا کے دی، اس کے آگے پیچھے پھرتے رہے، تو آخر میں سونیا جب ویڈیوز بناتی تھی ادھر، جب یہ بندہ بات کرتا تھا تب سونیا اس بات کا الٹ جواب دیتی تھی، تب اس بندے کے پاس سونیا تھی، تب اس نے یہ نہیں سوچا کہ اب سونیا آہستہ آہستہ کھل رہی ہے تو میں سونیا کو نا جس طرح وہ چاہتی ہے نا میں اس طرح خود کو بناؤں، تو اس طرح یہ بندہ اگر اسی ٹائم یہ بندہ سمجھ جاتا تو آج ان کا گھر تباہ نہ ہوتا۔ تمہارا گھر کسی نے تباہ نہیں کیا، تمہارا گھر کسی نے لگائی بچھائی نہیں کی، بلکہ تمہارے گھر تباہ کرنے والے تم ہو، صرف تم ہو۔ اگر تم اپنی بیوی کو اتنی ڈیل نہ دیتے، اس کو کمائی کا ذریعہ نہ سمجھتے، آج میں سوچتی ہوں کہ آپ لوگ ایک ساتھ ہوتے۔ اگر سونیا کو صرف پیسے کمانے والی مشین نہ سمجھا جاتا، اس کو اتنی کھلی چھٹی نہ دی جاتی نا، تو سونیا بھی اس طرح سے باغے تڑوا کے نہ بھاگ نہ جاتی، اپنے ماں باپ کے گھر نہ چلی جاتی، جس طرح اس کو بولا گیا کہ اس نے کپڑے لے کر نہیں گئی تھی، اس کے سارے کپڑے جلا دیے گئے تھے، وہ صرف انہی کپڑوں میں گئی تھی، اور جیسے اس کے ہسبینڈ نے بتایا تھا کہ وہ دوپٹے کے بنا گئی تھی تو اسی طرح تو یہی کہہ سکتے ہیں نا کہ وہ کچھ ایسا مسائل ہوا ہے نا کہ وہ اس طرح بھاگ کے گئی ہے۔ اس کے پیچھے کیا راز ہے؟ آج تک ان لوگوں نے اس راز سے پردہ نہیں اٹھایا کہ آخر ان دونوں کے درمیان بات کیا ہوئی ہے، کس وجہ سے سونیا نے گھر چھوڑا۔ ہمیشہ سے یہ بے تکی باتیں کرتا ہے اور بے سروپا باتیں کرتا ہے، کوئی اس نے پروف نہیں لگایا۔ اب جو لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ دیکھتے نہیں ہیں وسیم کا گھر تباہ ہو رہا ہے، وسیم کا گھر ہو رہا ہے، تو اللہ کے بندو آپ بھی دیکھو نا کہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے، ہم کوئی سونیا کے حمایتی نہیں ہے، ہم جہاں پہ دیکھتے ہیں کہ قصور زیادہ کس کا ہم اسی پہ بات کرتے ہیں۔ اب وسیم کو آپ لوگ کس طرح بخش سکتے ہو؟ کس طرح آپ کہہ سکتے ہو کہ وسیم بہت اچھا ہے؟ وسیم نے جو کرتوت کی ہے وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے۔ اب وہ کہتا ہے کہ لڑکیوں کے ہاتھوں میں موبائل ہے، عورتوں کے ہاتھوں میں چینل ہے، وہ جو مرضی کریں، جو مرضی کر سکتی ہیں، تو وہی موبائل، ایسا ہی چینل، ایسا ہی ٹک ٹاک اس کی بہنوں کے پاس بھی ہے، تو اس کی بہنوں نے یہ والا کام کیوں نہیں ختم کیا؟ ان کو پتہ ہے ہمارا بھائی بہت خوددار ہے، اپنی عورت کو اس نے گھر سے نکال دیا، اس عورت نے خلا لے لیا،
کل پرسوں ہمارے ہسبینڈ بھی ہمیں ایسا نہ کر دیں تو وہ اپنی بہنوں کو کیوں نہیں روک رہا؟ فیروزہ بھی وہی کام کر رہی ہے، سمیرہ بھی وہی کام کر رہی ہے، اپنی بہنوں کے لیے اس کا اور نظریہ ہے، دوسرے کی بیٹی کے لیے اس کا اور نظریہ ہے۔ اگر یہ اتنا ہی غیرت مند انسان ہے نا تو سمیرہ کو بھی ٹک ٹاک سے ہٹا دے اور فیروزہ کو بھی ہٹا دے، کیونکہ فیروزہ کا ہسبینڈ بھی اٹا کٹا موجود ہے، اس کے پاس بھی گاڑی ہے، وہ بھی کام کر سکتا ہے۔ سمیرہ کا ہسبینڈ بھی محنت مزدوری کرتا ہے، سمیرہ کو جو بھی بندے آتے ہیں ملنے کے لیے وہ ان کے گھر چلا جاتا ہے، یہ بھی بھائی بھی، کیونکہ وہاں سے بھی اس کو امداد ملے گی۔ یہ سارے لوگ لوگوں سے ہی پیسے وصول کرتے ہیں، خود صحت مند اپنے اعضاء کو سلامت سمجھے رکھتے ہوئے یہ لوگوں سے زکوٰۃ لیتے ہیں، بھیک لیتے ہیں لوگوں سے۔ ان لوگوں کو بھیک اور زکوٰۃ لیتے ہوئے بالکل شرم نہیں آتی کہ ہم لوگ کس طرح سے زکوٰۃ کے اقدار ہو سکتے ہیں۔ تو یہی باتیں شیئر کری تھی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔